معاشرے کو संवारने के लिए घर के बड़े और सरपरस्तों की मेहनत और उनकी दिलचस्पी जरूरी है। जब हम अपने घर में खुद माहौल क्रिएट नहीं करेंगे, माहौल नहीं बनाएंगे, उस वक्त तक हमारे घर का माहौल या हमारे माशरे का माहौल तब्दील नहीं हो। हमारी सोच क्या बनी हुई है, वो फलां की लड़की घूमती है ना, अल्हम्दुलिल्लाह मेरी नहीं घूमती, मैं सुकून से। ऐसा नहीं है। अगर पड़ोस के घर में आज आग लगी है और हमने सबने मिल करके उसको नहीं बुझाया, तो कल हमारे घर में भी आग लगेगी, क्योंकि आग बढ़ती जाती है। और ये दिखने वाली आग जितनी तेजी से बढ़ती है, उससे ज्यादा ये जराइम की आग बढ़ती है, गुनाहों की आग बढ़ती है। और बहुत माजरत के साथ अल्लाह हम सब के बच्चों की हिफाजत करे। ये तो बंदा सोचे ही नहीं कि मेरे बच्चे बहुत सुधरे हुए। ये शैतान का सबसे बड़ा फरेब और धोखा है। अगर आप अपने आप पर, अपने नफ्स पर, अपने बच्चों पे एहतिमाद कर लें, समझ लीजिए वही दिन तबाही का दिन है। जब कुरान अपने आप पर और अपने नफ्स पर गुनाह के मामले में एहतिमाद करने की इजाजत नहीं देता, मैं और आप क्या, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जैसे पैगंबर मासूम, वो कहते हैं कि मैं अपने नफ्स के मामले में कोई गारंटी नहीं देता। मासूम की बोली ये है कि नफ्स अम्मारा तो गुनाहों की तरफ ले जाने वाला है, मैं अपने नफ्स को बेकसूर करार नहीं देता। तो इस सिलसिले में पहली चीज ये है कि हम अपने बच्चों की निगरानी करें। यहाँ बहुत सारे जवान ज्यादा हैं, लेकिन सरपरस्त भी है। अगर आप बड़े भाई हैं तो छोटे भाइयों पे निगरानी रखें, बहन पे निगरानी रखें। अगर आप बाप हैं, बच्चों पे निगरानी रखें। मैं इस्लाही माशरा और माशरे को बदलने के और उसकी बुराइयों के खात्मे के कुछ तरीके आपके सामने रखना चाहता हूँ। पहली बात है निगरानी। हम क्या समझ रहे हैं कि बच्चे या छोटे भाई या छोटी बहनों की खिदमत और तरबियत का ये कि कमाओ और खिलाओ, बस ईद आ जाए कपड़े बना दो, कोई खुशी का मौका हो तो कोई गिफ्ट दे दो, बस खुश हैं, बस खुश हैं। नहीं, खाने पीने के अलावा, चूंकि हम इंसान हैं, जानवर नहीं। जानवर की जरूरत खाने और पीने सोने से पूरी हो जाती है, लेकिन इंसान को खाना और पीना ही सिर्फ नहीं है, बल्कि उसके सिवा भी कुछ है। निगरानी होनी चाहिए। हम अपने घर पे वक्त देना सीखें, क्योंकि हम जब अपने कारोबार से वापस आते हैं तो हम दोस्तों के साथ निकल जाते हैं, चलो कुदवाई रोड जाएंगे, मोहम्मद अली रोड जाएंगे, सलाम चाचा रोड जाएंगे, इधर घूमेंगे। और हम उस वक्त फिर घर आते हैं जब पूरा घर सो चुका होता है। नतीजा यह है कि हमारे घर वालों से हमारा राब्ता ही नहीं है। ये सबसे बड़ी बुराई है। अपने घर वालों को अपना वक्त देना सीखें। कम से कम हम 2 घंटा 3 घंटा अपने घर रुकें और अपने बच्चे, अपने छोटे भाई, अपनी बीवी, अपनी माँ, अपने बाप, उनके पास बैठे, उनके मसाइल क्या है उसको सीखें, उसको समझने की कोशिश करें, और उसमें जहाँ पर वो रॉन्ग नज़र आते हैं उसमें उनकी इस्लाह की कोशिश करें। सबसे ज़्यादा बिगाड़ जो हमारे बच्चों में पैदा हो रहा है वो है मोबाइल। अब पहले तो उलमा कहते थे कि बच्चों को मोबाइल ही मत दो, मगर अब वो ऐसा लगता है कि पॉसिबल नहीं रहा। कोविड के बाद से जब हमने ऑनलाइन क्लासों के लिए बच्चों को मोबाइल दे दिया, अब मोबाइल जब 2-3 साल उनके हाथ में तालीम के नाम पे रहा, कितना पढ़े वो तो वो जाने और हम भी जान रहे हैं कि पढ़ना लिखना तो कम हुआ, खुराफात ही ज़्यादा हुए। लेकिन बहरहाल अब मोबाइल शायद वापस नहीं लिया जा सकता, बहुत मुश्किल है। अगर हम लेंगे भी बच्चों से मोबाइल वापस, तो या तो बच्चे बागी हो जाएंगे या डिप्रेशन में चले जाएंगे या मसाइल पैदा होंगे। तो बेहतर है, चले ठीक है, अब अगर उनके हाथ में मोबाइल दे ही दिया है, बच्चों के और बच्चियों के हाथ में, तो जिस तरीके से ना पुलिस अनजाने में रेड मारती, रेड मारने के लिए पुलिस आती, ऐसे हम अनजाने में कभी भी अपने बच्चों का मोबाइल उनके हाथ से लेकर उसको चेक करें। आप उसकी नामों की मेमोरी चेक करें कि इसके मोबाइल में किस किस के नाम सेव है, पहले वो देखें किस नाम से सेव है। आजकल बच्चे और बच्चियां इतने होशियार हैं
کہ اگر لڑکیوں کے نمبر سیو کرنے ہو تو وہ اپنے دوستوں کے نام سے کوڈ ورڈ میں سیو کرتے ہیں. یہ ہنسنے کی بات نہیں, یہ بہت, یعنی کہ یہ سمجھیں ہم کہ اس پر میں نے پہلے بہت گہرائی سے اسٹڈی کی, کیونکہ پورا معاشرہ جل رہا ہے اور ہماری ذمہ داری صرف آپ کو مسجدوں کے اندر نماز روزہ اور نیاز نذرانہ سکھانا نہیں ہے. معاشرہ جس کا تقاضا کرے گا اس پر رہنمائی یہیں سے ہوگی. اگر یہاں سے رہنمائی نہیں ہوگی تو پھر کہاں سے ہوگی؟ ورنہ پھر جمعہ کے بیان کا مطلب ہی ختم ہے. جمعہ کے بیان کا مطلب ہی ختم ہے. جمعہ کا بیان شروع کیوں کیا گیا؟ رسول اللہ کے دور میں یہ جمعہ کا کوئی بیان نہیں ہوتا تھا, بس وہی جو خطبے تھے وہ چونکہ سب عربی جانتے تھے اسی میں ساری باتیں ہو جاتی تھی, عقیدے کی باتیں, نماز کی باتیں, اسلامی معاشرہ کی صاف باتیں خطبے میں ہو جاتی تھی. لیکن جب اسلام عرب سے لے کر عجم میں پھیلا, یعنی جو عربی نہیں جانتے تھے, تو سیدنا فاروق اعظم نے فرمایا کہ اب خطبے کے علاوہ وہاں کی مقامی زبان میں بھی باتیں ہونی چاہیے تاکہ لوگوں کو دین سکھایا جا سکے, ان کی اصلاح کی جا سکے. اس لیے شروع ہوا. تو اس کا بہت صحیح استعمال ہم کریں. آپ بھی پہلے آ جائیں, بولنے والے لوگ بھی چنندہ جس چیز کی ضرورت ہے اس عنوان پر ہم بولیں. تو پہلی چیز یہ کہ اپنے بچوں کا موبائل چیک کریں, کبھی بھی, کبھی روز کر لیں, کبھی ایک دن چھوڑ دیں, کبھی اچانک لاؤ, ادھر لاؤ موبائل, لاؤ, چیک کریں. اور ان کے پاسورڈ ہمارے پاس محفوظ ہونے چاہیے. ان پر یہ دہشت رہے لٹکتی ہوئی تلوار کہ ابو بھیا امی کبھی بھی ہمارا موبائل ہاتھ میں لے کے چیک کر سکتے ہیں. تو انہوں نے نمبر کس کس کے سیو کر رکھے, جس میں ڈاؤٹ ہو کہ یہ کون ہے یہ بتاؤ, چیک کرو, پوچھو, تاکہ بچوں کو پیار بہت دیجیے. ان کو ڈانٹیے مت, ماریے مت, ان کو ذلیل مت کیجیے, رسوا مت کیجیے, لیکن آپ کی تربیت کا ایک روب آپ کے بچوں پہ رہنا چاہیے. پیار اتنا دو کہ کوئی بادشاہ اپنے اولاد کو پیار نہیں دے سکتا, اس سے زیادہ اپنی اولاد کو پیار دو. وہ ہمارے پیار کے حقدار ہیں. لیکن پیار کا مطلب یہ نہیں کہ لاڑ میں اس کو سڑا دو, اس کو برباد کر دو, اس کو تباہ کر دو. نہیں, پیار بہت دینا ہے بچوں کو. پیار نہیں دو گے تو ظالم ہو جاؤ گے. بچوں کا حق ہے پیار دینا, لیکن تربیت کے لیے یہ آپ کو کرنا پڑے گا. نمبر 2, اس کا واٹس ایپ چیک کریں. واٹس ایپ چیک کرو گے تو کس کے ساتھ چیٹنگ کر رہے ہیں اور کس طریقے کے میسیجز اس کو آ رہے ہیں. بعض بچے اتنے ہوشیار ہوتے ہیں, چیٹنگ کر کے فوراً ڈیلیٹ کرتے ہیں. آپ کو اندازہ ہوگا تو یہ کیوں ڈیلیٹ کیا؟ جب آپ نے کوئی بات غلط نہیں کی تو اس کو فوراً ڈیلیٹ کیوں کیا؟ یہ سوالات آپ کریں. جو گیلری وغیرہ ہے جس میں فوٹوز ہوتے ہیں وہ چیک کریں, کس کس کے ساتھ اس کے فوٹو, یہ جاتا کہاں ہے, جاتی کہاں ہے. اگر آپ یہ کریں گے نا, میں سمجھتا ہوں کہ پہلی بات تو 90% جو موبائل سے خرافات پھیلنے کے چانسز ہیں وہ 90% آپ کے گھر میں کم ہو جائیں گے. وہ فیس بک چلاتے ہیں تو کیا کرتا ہے وہ چیک کرو. یوٹیوب وہ دیکھتے ہیں تو آپ کو اندازہ ہوگا. حالانکہ میں یوٹیوب سکھانے نہیں آیا, لیکن ایک ہنٹس دے کر جاتا ہوں. میں بھی بہت زیادہ نہیں جانتا, لیکن چونکہ ہم نے اسٹڈی کی ہے برائیوں پہ خاتمے کے لیے, تو ہمیں یہ کرنا ہوگا. آپ کسی کا بھی یوٹیوب چیک کریں تو دھڑ وہ چیزیں پہلے آتی ہے جس کو وہ زیادہ دیکھتا ہے. اگر وہ ڈیلیٹ بھی کر دیں تو بھی یوٹیوب جیسے آپ سرچ کریں گے تو وہ, چونکہ یہ انٹرنیٹ کا ایک سسٹم ہے کہ انسان جو بھی چیز کو زیادہ دیکھتا ہے وہ اس کو ہمیشہ اوپر رہے گی. فیس بک میں بھی ایسا ہی ہے کہ آپ 1-2 کلپ کوئی دیکھ لیں, اس کو پتہ چل جاتا ہے فیس بک کو کہ اس کا ذہن کیا ہے, پھر وہ اسی قسم کی باتیں لگاتار ڈالتا رہتا ہے, بھیجتا رہتا ہے. تو یہ چیک کرنے کی عادت ڈالیں. نمبر 1. اور اگر کہیں بچہ یا بچی غلطی کر رہے ہیں تو اس کو ڈانٹنے کی اور ذلیل کرنے کی بجائے آپ اس کو پیار سے سمجھائیں. سب سے پہلا درجہ ہے پیار سے سمجھانے کا, محبت سے سمجھانے کا. جو بات غصے سے, جھڑکنے سے, مارنے سے, پیٹنے سے, ذلیل کرنے سے حل نہیں ہوتی, وہ باتیں محبت سے حل ہوتی. اور بچے اپنے ماں باپ سے حد درجہ پیار کرتے ہیں. اگر ہم ان کو محبت اور پیار سے سمجھا دیں تو مانیں.